أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان بسم الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة ونخل ذات الأكمام والحب ذو العطف والريحان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق بكما تكذبان.
اللہ کے نام کے ساتھ جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے، الرحمن بڑا مہربان، علم القرآن جس نے سکھایا قرآن پاک، خلق الانسان اسی نے تخلیق کیا انسان، علمہ البیان پھر اس کو بولنا سکھایا، الشمس والقمر بحسبان سورج اور چاند حساب کے ساتھ چل رہے ہیں، والنجم والشجر یسجدان سبزے اور پیڑ سجدہ کر رہے ہیں، والسماء رفعها ووضع المیزان اور اللہ رب العزت ہی ہے جس نے آسمان کو بلند کیا اور ترازو قائم کیا، اللہ تطغوا فی المیزان یہ کہ تم ترازو میں ناپ تول میں بے اعتدالی نہ کرو، وَأَقِيمُ الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُ الْمِيزَانَ اور قائم کرو ناپ تول کو انصاف کے ساتھ، وَالْأَرْضَ وَضَعَهَا لِلْأَنَامِ اور اللہ رب العزت ہی نہیں زمین رکھی مخلوق کے لیے، فِيهَا فَاكِهَةٌ اس میں میوے ہے، وَالنَّخْلُ ذَاتُ الْأَكْمَامِ اور گلاب والی کھجورے ہیں، وَالْحَبُّ ذُو الْعَصْفِ وَالرَّيْحَانِ اور بوسے کے ساتھ اناج اور خوشبو کے پھول ہیں، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ سو جن و انس تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے، خَلَقَ الْإِنسَانَ مِن صَلْصَالٍ كَالْفَخَّارِ اور اسی نے انسان کو بنایا بچتی ہوئی مٹی ٹھیکرے جیسی کے ساتھ، وَخَلَقَ الْجَانَّ مِن مَّارِجٍ مِّن نَّارٍ اور جنات کو بنایا آگ کی لو کے ساتھ، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ سو جن و انس تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے، رب المشرقین و رب المغربین وہی ہے رب مشرق کا اور وہی رب ہے مغرب کا، فبأی آلائی ربکما تکذبان سو جن و انس تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ جب اللہ نے آدم علیہ السلام کو تخلیق کیا، مٹی کے ساتھ اس کو پیدا فرمایا اور جب اس کے اندر روح پھونکی، اللہ رب العزت خالق کائنات یہ جاننا چاہتا ہے کہ اتنے فرشتے میری عبادت اور تمام جنات کو حکم دیا کہ آدم کو سجدہ کرو، تو جب یہ حکم دیا جو فرما بردار تھے رے کائنات کے جو فرما بردار تھے تمام فرشتے حضرت آدم علیہ السلام کے سامنے سجدے میں گر پڑے۔ فرشتہ ایک شیطان ہے اس نے روگردانی، وہ کہنے لگا کہ میں انسان سب سے بڑا عابد تھا، وہ کہنے لگا کہ میں تو اللہ کا اتنا عبادت کرنے والا ہوں، لیکن غرور کرنے لگا، کہنے لگا کہ میں بس، اس نے میں کہنے کی دیر تھی اور اللہ کے حکم سے روگردانی کرنے کی دیر تھی، رب کائنات نے خالق کائنات نے کہا دفع دور ہو جا میری بارگاہ۔